बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 18वें सबक यानी गज़ल गम है या खुशी है तू के अशार की निहायत आसान तशरीह, मफ़हूम, मुश्किल अल्फाज के मानी और मुतअल्लिक़ा या मुमासिल शेर के साथ पेश करूँगा। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें। और अगर आप सिर्फ़ गज़लों की और नज़मों की तशरीहात मफ़हूम के साथ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। मैं पहले भी इस गज़ल की तशरीह पर वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन मसला ये था कि उस तशरीह में मफ़हूम शामिल नहीं थे, तो मेरे पास मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे और मुझे कहा जा रहा था कि आप मफ़हूम के साथ शेर की तशरीह करें, तो इसलिए ये दोबारा मैंने वीडियो बनाई है तो इसमें मफ़हूम शामिल है। तो पहला शेर है, गम है या खुशी है तू मेरी ज़िंदगी है तू। शायर का नाम नासिर काज़मी। शेर का मफ़हूम है, चाहे तू मुझे खुशी दे या गम तू ही मेरी ज़िंदगी है। तशरीह, इस शेर में शायर कहते हैं कि ए मेरे महबूब, चाहे तू मुझे खुशी दे या गम, सुकून दे या बेसुकूनी, तू ही मेरी ज़िंदगी है। तेरे बग़ैर मेरी ज़िंदगी अधूरी है। तू है तो मेरी ज़िंदगी है, तू नहीं है तो मेरी ज़िंदगी भी नहीं है। तेरे साथ रहते हुए मुझे खुशी मिले या गम, मैं तुझसे जुदा नहीं हूँगा। तू मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत है। मैं तुझे नहीं भुला सकता। मैं मरते दम तक तेरे साथ रहना चाहता हूँ, मुझे अपने आप से जुदा ना कर। हफीज़ होशियारपुरी का शेर है, ज़माने भर का गम या एक तेरा गम, ये गम होगा तो कितने गम न होंगे। दूसरा शेर है, आफतों के दौर में चैन की घड़ी है तू। आफतों यानी मुसीबतों, दौर यानी ज़माना और चैन यानी सुकून। तो इसका मफ़हूम है, मुसीबतों के लम्हात में तू मेरे लिए सुकून का ज़रिया है। तशरीह, इस शेर में शायर कहते हैं कि ए मेरे महबूब, मेरी ज़िंदगी कर्ब में गुज़र रही है। मैं बेकरार हूँ, मुझ पर मुसीबतें छाई हुई हैं, मगर मैं पुरसुकून हूँ। तू मेरे साथ है तो मुझे इन मुसीबतों की कोई परवाह नहीं है। मेरा दिल खुश है, तू मेरी सबसे बड़ी खुशी है। तेरी वजह से मैं सारी तकलीफ़ें भूल जाता हूँ। तू मेरे लिए सुकून की घड़ी है, ऐसा सुकून जो किसी और चीज़ में नहीं है। तू मेरी राहत का सामान है, मैं तेरे बगैर नहीं रह सकता। गुबार करतपुरी का शेर है, सुकून क़ल्ब हो तुम, रूह का करार हो तुम, मेरी हयात मोहब्बत के राजदार हो तुम। तीसरा शेर है, मेरी रात का चराग मेरी नींद भी है तू। तो चराग चराग का माना होता है रोशनी। मफ़हूम, तू ही मेरी रात की रोशनी और सुकून है। तशरीह, इस शेर में शायर कहते हैं कि ए मेरे महबूब, तू मेरी अंधेरी रात को रोशन कर देता है। तेरी वजह से रात की जुल्मतें छट जाती हैं। तेरे हुस्न की किरणें रात की स्याही को मगलूब कर देती हैं। तेरी खूबसूरती की बदौलत रात रात नहीं रहती। तू मेरा सुख है, चैन है, करार है, आराम है, सुकून है और नींद है। तुझे याद ना करूं तो बेचैन रहता हूँ, नींद भी रात भर नहीं आती। तुझे याद करूं तो सुकून मिल जाता है, नींद भी आ जाती है। तेरी याद में एक अजीब सा नशा है। जॉन एलिया का शेर है, बिन तुम्हारे कभी नहीं आई, क्या मेरी नींद भी तुम्हारी है। चौथा शेर, मैं खज़ां की शाम हूँ, रुत बहार की है तू। मुश्किल अल्फाज के मानी, रुत यानी मौसम। तो ये आसान सी गज़ल है, कुछ शेरों में तो मुश्किल अल्फाज हैं ही नहीं। मफ़हूम, इसका मफ़हूम है, मैं पतझड़ की शाम हूँ, तू बहार का मौसम है। आसान सी गज़ल है ये।
شعر تشریح: اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، میں غم میں ڈوبا ہوا ہوں، میری روح اداس ہے، میں بے قرار ہوں، میں پریشان ہوں، گویا میں خزاں کا موسم ہوں، میں خزاں کے موسم میں باغ کے پودوں کی طرح اجڑ چکا ہوں، میرے برعکس تو بہار کا موسم ہے، تو میری زندگی میں آ جائے تو میرا سارا غم، میری اداسی، بے قراری اور پریشانی دور ہو جائے گی، تیری وجہ سے مجھے سکون مل جائے گا، مجھے ایک نئی زندگی مل جائے گی، جس طرح بہار کے موسم میں پھول کھل اٹھتے ہیں میں بھی ویسا ہو جاؤں گا۔ اجتباء رضوی کا شعر ہے: افسردگی بھی حسن ہے، تابندگی بھی حسن، ہم کو خزاں نے تم کو سنوارا بہار نے۔ پانچواں شعر: دوستوں کے درمیاں وجہ دوستی ہے تو۔ مشکل الفاظ کے معنی: وجہ دوستی یعنی دوستی کی وجہ، یہ بھی آسان صحیح لفظ تھا۔ مفہوم: تیری محبت نے مجھے دوستوں سے دوستی کرنا سکھا دیا ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، مجھے تجھ سے محبت ہے، مجھے اپنے دوستوں سے بھی محبت ہے، میری ان سے دوستی محبت کی وجہ سے ہے، گویا محبت نہ ہوتی تو مجھے ان سے دوستی بھی نہ ہوتی، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ دوستوں سے میری دوستی تیری وجہ سے ہے، میں نے محبت تجھ سے سیکھی ہے، اب وہ میں دوستوں میں بھی لٹا رہا ہوں جس طرح تجھ میں لٹا رہا ہوں، گویا مجھے تجھ سے محبت نہ ہوتی تو دوستوں سے دوستی بھی نہ ہوتی، تو ہی میرے دوستوں کے درمیان دوستی کی اصل وجہ ہے۔ شکیل حنیف کا شعر ہے: دوستی ایک حسین جذبہ انسانی ہے، دوستی میں تو محبت کی فراوانی ہے۔ چھٹا شعر ہے: میری ساری عمر میں ایک ہی کمی ہے تو۔ مفہوم: تجھے نہ پانا ہی میری زندگی کی کمی ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، مجھے زندگی میں ہر چیز ملی، وہ زندگی خوشی اور غم کا سنگم ہے، مگر میری زندگی اچھی گزری، ہاں ایک کمی ضرور ہے، وہ یہ ہے کہ تو نہ مل سکا، یہ کمی میں شدت سے محسوس کرتا ہوں، تو میری زندگی میں آ جاتا تو میری زندگی نہایت خوبصورت ہو جاتی، زندگی کی مشکلات آسان ہو جاتی، غموں کا احساس نہ ہوتا، تیری موجودگی خزاں کو بہار میں بدل دیتی، غم کو خوشی میں تبدیل کر دیتی، میری ذات جو اب تک ادھوری ہے تیرے آنے سے مکمل ہو جاتی۔ ظفر اقبال کا شعر ہے: یہاں کسی کو بھی کچھ حسب آرزو نہ ملا، کسی کو ہم نہ ملے اور ہم کو تو نہ ملا۔ ساتواں شعر ہے: میں تو وہ نہیں رہا ہاں مگر وہی ہے تو۔ مفہوم ہے: میں پہلے جیسا نہیں رہا مگر تو جیسا تھا ویسا ہی ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، زندگی کے غموں نے مجھے بدل کے رکھ دیا ہے، تیری جدائی نے مجھے ہمیشہ غم زدہ رکھا، یہی وجہ ہے کہ میں بدل گیا ہوں، زمانے کے دکھوں نے مجھے بالکل تبدیل کر دیا ہے، ایک زمانے کے دکھ، اوپر سے تیرا ہجر، میں تو وہ ہوں ہی نہیں جو ہونا چاہیے تھا، البتہ تو نہیں بدلا، تو ابھی تک ویسا ہی ہے، تیرا ظاہر پہلے کی طرح حسین اور باطن اسی طرح سخت ہے، وجہ یہ ہے کہ تو نے وہ تلخیاں نہیں سہیں جنہوں نے مجھے بدل کے رکھ دیا ہے۔ امجد اسلام امجد کا شعر ہے: آنکھوں کا رنگ، بات کا لہجہ بدل گیا، وہ شخص ایک شام میں کتنا بدل گیا۔ آٹھواں شعر: ناصر اس دیار میں کتنا اجنبی ہے تو۔ مشکل الفاظ کی معنی: دیار یعنی شہر یا علاقہ، اجنبی جس سے جان پہچان نہ ہو، بیگانہ یا ناواقف۔ مفہوم: اے ناصر، تو اس شہر میں کتنا تنہا اور ناآشنا سا ہے۔ تشریح: اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اے ناصر، اپنے آپ کو مخاطب کر کے، اس شہر میں تیری کوئی پہچان نہیں ہے، تجھے کوئی نہیں جانتا، تجھ سے لوگ ناواقف ہیں، لوگوں کو نہیں معلوم کہ تو کتنے کام کا آدمی ہے، گویا تو ایک اجنبی شخص ہے، تو اس شہر کا ہے ہی نہیں تو لوگوں کو کیسے معلوم ہوگا کہ تو کون ہے، تو یہاں اکیلا ہے، نہ جانے تیرا یہ اکیلا پن کب ختم ہوگا، شاید تو یہاں اکیلا آیا ہے اس لیے ہمیشہ اکیلا ہی رہے، شاید کوئی ہم سفر مل جائے، کوئی دوست مل جائے یا کوئی محبت کرنے والا مل جائے۔ انجم رومانی کا شعر ہے: کچھ اجنبی سے لوگ تھے کچھ اجنبی سے ہم، دنیا میں ہو نہ پائے شناسا کسی سے ہم۔
تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔